مظهر لجاي تجده أون لك في النباي كل هم وغم سيجلي بيلين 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 السلام دار حيدري الله کی ویدانیت رسول اللہ کی رسالت مولا علی کی ولایت کا اقرار کرتے ہوئے دونوں ہاتھ فضا میں بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بول بول سخی سونا ماشاءاللہ مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعا گو ہوں آپ تمام عزاداران مظلوم کربلا کے لیے بابا زرغام شاہ صاحب اور ان کے اہل خانہ کے لیے خاص طور پہ نالان عباس نجف اور ان کے تمام برادران اور جتنے لوگوں نے بھی مجلس میں دام درم میں سخن قدم خدمات سر انجام دی مولا سب کی خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے بابا زرغام شاہ صاحب کو صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے تادیر تک زندہ و سلامت رہیں جناب پیر اطرت شاہ صاحب موجود ہیں خوش نصیبی ہے ہماری اتنی اعلیٰ شخصیات یہاں موجود ہیں مجھ سے پہلے بہترین مذاکرین پڑھ کے گئے میرے بعد مجھ سے سب بہتر پڑھنے والے ہیں سب کی عبادت مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے آپ سب کا بے پناہ ان محبتوں کا شکریہ ایک جاگتی صلوات پڑھی محمد کہتے ہیں کہ مجلس حسین میں دعا کی قبولیت کا سب سے بڑا مرکز ہے ایسا ہی ہے یہ سب کا ایمان ہے میں کلام پڑھنے لگا ہوں مولا ان کو سلامت رکھے میرے بھائی میرے عزیز میرے دوست جناب شہید امجد صابری صاحب نے اس کلام کو پڑھا تھا میں نے بھی اس کلام کو ریکارڈ کرایا اور اکثر لوگ اس کلام کو پڑھتے ہیں ٹی وی پر بھی میڈیا پر بھی پڑھا جاتا ہے کلام بے پناہ اور آپ کو یہ زبانی یقیناً یاد بھی ہوگا جب میں شروع کروں گا وہ جو کلام ہے وہ کلام کے شروع کے چند مصرے پہلے ہم پڑھیں گے ہم سب مل کر اس کے بعد اس کلام کو عقیدے کی تفسیر میں ڈھل کر اظہر میں صاحب نے جیسے لکھا ہے وہ پیش کریں گا اپنے ذرا ہاتھوں کو سر سے بھی بلند کریں اٹھتے ہوئے ہاتھ نظر آئے تاکہ پتہ چلے کہ یہاں جو 36 گھنٹے 38 گھنٹے مسلسل مجلس چلتی ہے بغیر وقفے کے اس مجلس کی قبولیت کی سند لے کر جائے یہاں سے مجلس میں کیا قبولیت ملتی ہے ہاتھ اٹھتے ہوئے نظر آئے اور مل کر آواز بلند آواز سے مل کر پڑھیے گا کرم مانگتا ہوں عطا پتہ نہیں کس کے لبوں سے نکلے ہوئی دعا قبول ہاتھ اپنے سر سے بھی بلند ایسے ایسے بلند ماشاءاللہ ماحول بنے کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کرم کرم وی علی
करम भी अलीए अता भी अलीए दुआ भी ते शेरे खुदा जरा ऊंची आवाज से जिसके दिल में अधी धड़कता है जो अधी देश में गवाही देना चाहता है हाथ उठाना नीचे वो रखे जिसको शर्म आए करमवीर अतावीर दुआ बीत शेरे खुदा हाथ उठा के जिसके दिल में अली है और मैं कहूंगा हाथ वो रखे जिसको अली का नाम लेने में शर्म आती है हाथ ऊंचा रखे जिसको की धड़क होकर बोलता है करम भी आता भी अली दुआ भी ते शेरे खुदा नबीदी जगा समझ गया भी अली नबीदी जगा नबीदी जगा समझ गया भी अली खुदा दी जगा बोल